मैं आज अल्लाह की बारगाह में अपनी जिल्लत पेश करके दुआ मांगना चाहता हूँ और अपने सर से अपनी इज्जत की ये और सबसे कहता हूँ दुरूद शरीफ पढ़ो। اللهم لك الحمد كما انت اهله فصل على محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى وزاد جسني اسمانه بلند كيا يا من رفع السماء بقدرته ورب جسني زمين كفرش بش وضح الارض بمشيئته يا الله الفاظ موك غير ميري مولا وخلق الخلائق بارادته ورب پیدا کیا اپنی قدرت کے ساتھ واستوى على العرش كما يليق بجلاله عرشوں پہ استوا کیا جیسے تیری شان ہے اے آسمانوں کو اٹھانے والے اللہ اے زمین کو بچھانے والے اللہ اے سورج کو نکالنے والے اللہ اے اندھیروں کو لانے والے اللہ اے اجالوں کو لانے والے اللہ اے ہواؤں کو چلانے والے اللہ موتی کو پیدا کرنے والے اللہ اے ہرن کے ہرن کے نافے میں مشک کو کرنے والے اللہ میرے خیال میں آج اتنے بندے کبھی تیرے در پہ اکٹھے نہیں ہوئے ہوں گے آج کروڑوں کا مجمع آج کروڑوں مائیں کروڑوں بڑے بڑیاں جوان مرد عورتیں بچے بچیاں سب تیری رات تیرے دربار میں فقیر بن کر آئے بیٹھے ہیں ساری بادشاہ فقیر فقیروں کو دیکھ کے غصے میں آتے ہیں تو وہ فقیر ہے تو وہ بادشاہ ہے کہ جتنے فقیر اکٹھے ہوتے ہیں تو اتنا خوش ہوتا ہے جتنا تجھ سے ضد کر کے مانگتے ہیں تو اتنا زیادہ خوش ہوتا ہے یا اللہ آج ہم تجھے اپنا دکھڑا سنانا چاہتے ہیں ہمارا سب سے بڑا دکھڑا یہ نہیں ہے کہ کرونا ہے ہمارا دکھڑا یہ کہ آج تیرا بیت اللہ ویران ہے